سنب اصلی کی اس دل سے اس بے دل کے دل کی معرفت ہو جائے گی. دل ہسارے بندگی میں بند ہونا چاہیے. میرے مصطفیٰ کو ماننا مشکل نہیں ایک شرط ہے. آدمی اندر سے غیرت مند ہونا چاہیے. آدمی اندر سے غیرت مند ہونا چاہیے. جو لوگوں کے کمنٹس